السلام علیکم، یہ مسجد عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ طائف میں ہے. ہم لوگ اس وقت طائف میں ہیں. اٹس اباؤٹ ٹو آورس، ون اینڈ ہاف آورس فرام مکہ. یہ پورا شہر ہے طائف کا، بہت بڑا شہر ہے طائف. یہاں پر ایمینیشن بھی بنتا ہے اور یہاں پر آفیسز بھی ہیں مختلف قسم کے، اور یہ مسجد ہے، مسجد حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ.